एक शादीशुदा खातून अपने लाइफ पार्टनर के बारे में किस किस्म के ख्यालात रखती है, उसका अपने शोहर को देखने का नज़रिया और सोचने का ज़ाविया क्या है। एक औरत की अंदरूनी नफ्सियात और उसका अपने शोहर के साथ बर्ताव मर्द की तकदीर, उसके कारोबार, नौकरी और रिज़्क़ की फरावानी पर कितना गहरा असर डालता है। हम अक्सर देखते हैं कि कुछ मर्द बेपनाह टैलेंट और मेहनत के बावजूद ज़िंदगी भर तगोदो में रहते हैं। कोई उनको नौकरी नहीं मिलती, कोई उनको कारोबार उनका सेट नहीं होता, जबकि दूसरी तरफ कुछ मर्द बहुत ही कम वसाइल होने के बावजूद कामयाबी, इज़्ज़त और ज़हनी सुकून के उस मकाम पर पहुंच जाते हैं जिसका उन्होंने कभी ख्वाब भी नहीं देखा होता। आखिर उन दोनों के दरमियान ये वाज़ेह फ़र्क क्यों आता है? क्या ये मुमकिन है कि एक मर्द की कामयाबी या नाकामी की कहानी का एक बड़ा हिस्सा उसके अपने घर के अंदर खामोशी से लिखा जा रहा हो? क्या कोई ऐसी गैर मरी ताकत होती है वहाँ जो ना तो डिग्रियों में नज़र आती है और ना ही बैंक बैलेंस में, लेकिन फिर भी वो मर्द की ज़िंदगी के रास्तों का तयन कर रही होती है? जबकि एक बीवी अपने शोहर को देखती है तो वो सिर्फ एक इंसान को नहीं देख रही होती, बल्कि उसकी नज़र के पीछे छुपी सोच और एहसासात का तर्ज अमल आहिस्ता आहिस्ता इस मर्द की ज़िंदगी का रुख बदलने लगता है। औरत के दिल में उठने वाले ख्यालात और जज्बात की लहरें मर्द की तकदीर पर असरअंदाज होती हैं। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं गहरे, हैरान कुन और पोशीदा राजों से पर्दा उठाएंगे। हर शादीशुदा खातून को ये बातें बहुत गौर से सुननी चाहिए, क्योंकि ये ज़िंदगी बदल देने वाली हैं। तो चलिए आज का ये मौजू शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय डियर यूट्यूब फैमिली, कैसी हैं आप सब? उम्मीद है सब बिल्कुल ठीक ठाक, खैरियत से और मज़े में होंगी। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। वेलकम बैक टू सना फैसल व्लॉग्स। आज का व्लॉग जो है वो किचन के और दोपहर के खाने की तमाम तैयारियों के साथ शुरू हो रहा है। घर के रोज़मर्रा के रैंडम काम काज और कुकिंग करते हुए साथ में आज स्टिचिंग भी करेंगे आपके साथ। उस अहम और संजीदा मौजू पर बातचीत भी की जाएगी। तो चलिए किचन का काम भी संभालते हैं, अपने टॉपिक की तरफ भी बढ़ते हैं और साथ में आज स्टिचिंग भी करते हैं। मुझे स्टिचिंग करना नहीं आती, लेकिन इंसान अगर करने की नीयत कर ले तो बहुत कुछ कर सकता है। तो मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा, क्योंकि जो आखिरी पॉइंट है वो बहुत ही पुरअसर होने वाला है और लाइफ चेंजिंग होने वाला है। तो स्टार्ट करते हैं अपना आज का टॉपिक। पॉइंट नंबर 1, सबसे पहली और अहम बात यह है कि किसी भी मर्द की तकदीर सिर्फ उस दिन नहीं बदलती जब उसे कोई बड़ा मुनाफा होता है या कोई बड़ा ओहदा मिलता है, बल्कि उसकी खुशहाली का सफ़र उस वक्त शुरू होता है जब उसके घर में मौजूद उसकी औरत यानी उसकी बीवी की सोच का ज़ाविया बदलता है। बहुत से मर्द बाहर की दुनिया की जंगों से नहीं हारते, बल्कि अपने ही घर की इस पनाहगाह में हार जाते हैं जहां से उन्हें आगे बढ़ने का हौसला मिलना चाहिए था। बीवी सिर्फ एक रिश्ता नहीं, बल्कि शोहर की कामयाबी के पूरे किले की बुनियाद होती है। दुनिया मर्द की तरक्की को उसकी ज़ाहिरी दौड़ धूप का नतीजा समझती है, लेकिन इस मेहनत के पीछे औरत की नफ्सियात काम कर रही होती है। अगर बीवी पॉजिटिव सोच की मालिक हो, वो मसाइल की बजाय हल और नए इम्कानात पर नज़र रखती हो, तो वो शोहर के रास्ते की बड़ी से बड़ी रुकावट को भी दूर कर सकती है। एक पुरसकून और मिस्बत ज़हन ही वो ईंधन है जिस पर कामयाबी का सफ़र मुमकिन होता है। इसके बरक्स अगर घर में हर वक्त शक, नाउमीदी और अंदेशों का माहौल रहे तो ये मनफी कैफियत मर्द के फैसलों और उसकी हिम्मत को कमज़ोर कर देती है। जब एक औरत अपने शोहर के लिए तनकीद का मरकज़ बनने के बजाय एक पुरअमन पनाहगाह बन जाती है, तो मर्द बुरे से बुरे हालात का भी डट कर मुकाबला कर लेता है। पॉइंट नंबर 2, अब बात करते हैं दूसरे असर की। क्या आपने कभी गौर किया है कि दो ऐसे मर्द जिनकी तालीम, सलाहियत और मेहनत एक जैसी हो, लेकिन चंद सालों में बाद जो है वो एक बुलंदियों को छू रहा होता है और दूसरा वहीं का वहीं स्ट्रगल कर रहा होता है? इसका राज अगर अक्सर ऑफिस की फाइलों में नहीं, बल्कि घर के माहौल में छुपा होता है। मर्द की तकदीर हमेशा सिर्फ उसके अपने इक़दामात से नहीं लिखी जाती, उसके पीछे एक नफ्सियाती दुनिया होती है जिसका सबसे अहम किरदार उसकी लाइफ पार्टनर का होता है। अगर बीवी शोहर को उसकी कमज़ोरियों के बजाय उसकी खूबियों और ताकत का एहसास दिलाए, उसे सराहे, उसे उसके बुरे वक्त में भी उसका हौसला टूटने ना दे, तो वो मर्द दुनिया में एक अलग ही एतमाद के साथ कदम रखता है। लेकिन जहाँ बीवी की नफ्सियात में हर वक्त गिले शिकवे, दूसरों के साथ मुवाजना करने और मायूसी के गिर्द घूमती हो, वहाँ मर्द बाहर की दुनिया से लड़ने से पहले अपने अंदर की जंग में थक जाता है, क्योंकि जब वो घर के तनाव से आज़ाद होगा तभी तो बाहर कुछ बड़ा कर पाएगा। शोहर जब घर से निकलता है तो वो सिर्फ बटवे में पैसे लेकर नहीं निकलता, बल्कि अगर उसे बीवी का एतमाद और दुआएं हासिल हो तो वो हर बंद दरवाजे को खोलने की ताकत रखता है। पॉइंट नंबर 3, तीसरा बड़ा पुरअसर मर्द की दौलत और बरकत पर होता है। कुछ घरों में आमदनी बहुत कम होती है, लेकिन वहाँ बरकत, आसूदगी और सुकून बहुत ज़्यादा नज़र आता है। इसके बरअक्स कुछ घरों में पैसों की फरावानी होती है, हर आसाइश होती है, हर चीज़ अवेलेबल होती है, लेकिन वहाँ इत्मीनान का नामो निशान तक नहीं होता। याद रखिए, ज़्यादा कमाना एक अलग बात है, वो जो रिस्क आप
کے نصیب میں لکھا ہوا ہے وہ آپ کو ملنا ہے. اور لیکن بات کر رہے ہیں رزق میں برکت کی. رزق میں برکت تبھی ہوتی ہے جب آپ کی بیوی ہے وہ اپنے ہسبینڈ کا مکمل ساتھ دے. ایک مرد چاہے لاکھوں کما لائے لیکن اگر گھر کی فضا جو ہے وہ مالی ہے, تدبیری ہے, لالچی ہے اور ہر وقت کی فرمائشوں سے بھری ہوئی ہے تو وہ پیسہ کبھی بھی کسی کو سکون نہیں دے سکتا. یہاں بیوی کا کردار اہم ہو جاتا ہے. اگر وہ شکر گزاری, قناعت پسند اور سمجھداری کے ساتھ چلنے والی ہو تو وہ کم وسائل میں بھی اپنے گھر کو جنت بنا دیتی ہے. وہ شوہر کی کمائی کو صرف پیسہ نہیں بلکہ اس کے خون پسینے کی کمائی اور قربانی سمجھتی ہے. ایسی فضا میں رزق صرف خرچ نہیں ہوتا بلکہ اس میں برکت اللہ تعالیٰ خود ڈال دیتے ہیں. جہاں بیوی مطمئن ہو وہاں شوہر پر ذہنی دباؤ کم ہوتا ہے اور وہ زیادہ بہتر طریقے سے اپنے کام پر فوکس کر پاتا ہے. پوائنٹ نمبر 4. چوتھی اہم بات یہ ہے کہ بعض اوقات زندگی بڑے فیصلوں سے نہیں بلکہ ان چھوٹے چھوٹے جملوں سے بدلتی ہے جو روزانہ گھر کی چار دیواری میں بولے جاتے ہیں. الفاظ میں جادو ہوتا ہے. کچھ الفاظ مرد کو آسمان پر پہنچا دیتے ہیں اور کچھ الفاظ اس کی ہمت کو اندر ہی اندر دیمک کی طرح چاٹ جاتے ہیں. گھر کا ماحول بنانے میں بیوی کا رویہ سب سے زیادہ اہم ہوتا ہے. اگر اس کی زبان سے مخلصانہ, خیر خواہی اور امید سے بھرے ہوئے الفاظ نکلے تو وہ شوہر کے لیے ایک ٹونک کا کام کرتی ہے. اسے محسوس ہوتا ہے کہ کوئی ہے دنیا میں جو اس کی محنت کی قدر کرتا ہے اور اس کے لیے دعا گو ہے. لیکن اگر گھر کا ماحول مسلسل غصے, تانوں, لڑائی جھگڑے اور منفی باتوں کی نظر ہو جائے تو وہ گھر آرام گاہ کی بجائے ایک ٹینشن سینٹر بن جاتا ہے. بیوی کا ایک محبت بھرا اور حوصلہ دینے والا جملہ مرد کے اندر وہ طاقت بھر دیتا ہے جو اسے بڑی سے بڑی کامیابی دلا سکتے. پوائنٹ نمبر 5. پانچواں سب سے اہم پوائنٹ یہ ہے کہ وہ کون سی طاقت ہے جو مشکل ترین حالات اور بحرانوں میں بھی گھر کو بکھرنے نہیں دیتی. وہ طاقت ہے بیوی کی سچی وفاداری اور اخلاص. وفاداری کا مطلب صرف ایک چھت کے نیچے رہنا نہیں ہے بلکہ یہ ایک ایسا خاموش عہد ہے جو شوہر کی پیٹ پیچھے بھی اس کی عزت, اس کے رازوں اور اس کی کمزوریوں کی حفاظت کرے. جو عورت شوہر کی خامیوں کا تماشا دنیا کے سامنے نہیں بناتی نا وہ اس کی زندگی کی سب سے مضبوط ڈھال بن جاتی ہے. جب مرد کو یہ یقین ہوتا ہے نا کہ اس کا گھر, اس کا مان محفوظ ہے تو وہ دنیا میں بڑے سے بڑا چیلنج قبول کرنے سے بھی نہیں ڈرتا. ایک سمجھدار بیوی اپنے شوہر کو بار بار یہ یقین دلاتی ہے کہ حالات چاہے جیسے بھی ہو میں ہر موڑ پر تمہارے ساتھ کھڑی ہوں. یہی وہ احساس ہے جو انسان کو گرنے کے بعد دوبارہ اٹھنے کا حوصلہ دیتا ہے. پوائنٹ نمبر 6 جو ہے وہ ایک بیوی کی سوچ اور گھر کے ماحول سے پڑتا ہے. وہ صرف شوہر تک محدود نہیں رہتا بلکہ براہ راست بچوں کے مستقبل پر بھی اثر انداز ہوتا ہے. جب میاں بیوی کے تعلقات میں عزت اور سکون ہوتا ہے تو بچے ایک پرسکون اور محفوظ ماحول میں آنکھیں کھولتے ہیں. ایسے بچے ذہنی طور پر مضبوط, پر اعتماد اور پڑھائی یا دیگر سرگرمیوں میں زیادہ بہتر کارکردگی دکھاتے ہیں. اس کے برعکس جن گھروں میں روز لڑائی جھگڑے اور تناؤ کا ماحول رہتا ہے وہاں بچوں کی نفسیات بری طرح متاثر ہوتی ہے جس کا بوجھ شوہر کو الگ سے ذہنی پریشانی کی صورت میں اٹھانا پڑتا ہے. اس لیے جب بیوی گھر میں محبت کی فضا قائم کرتی ہے تو وہ بیک وقت شوہر کی قسمت اور اپنے بچوں کے روشن مستقبل دونوں کی بنیاد رکھ رہی ہوتی ہے. پوائنٹ نمبر 7. سماجی عزت اور خاندانی وقار مرد کی سماجی معاشرے میں اس کی عزت پر ہوتا ہے. ایک عقل مند اور سلیقہ شوہر بیوی اپنے شوہر کے خاندان, رشتہ داروں اور دوستوں کے سامنے ہمیشہ اپنے شوہر کا مان بڑھاتی ہے. جب باہر کے لوگوں کو یہ نظر آتا ہے کہ ایک عورت اپنے شوہر کی بے پناہ عزت کرتی ہے تو معاشرہ بھی اس مرد کی عزت سے کرتا ہے. اس مرد کو عزت کی نگاہ دیکھنے پر مجبور ہو جاتا ہے. لیکن اگر بیوی خود دوسروں کے سامنے اپنے شوہر کی خامیوں کا تذکرہ کرے یا اس کی بے قدری کرے تو باہر والے بھی اس مرد کا احترام کرنا چھوڑ دیتے ہیں. مرد کی کامیابی میں اس کی سماجی ساکھ یعنی اس کی جو ریپوٹیشن ہے وہ بہت بڑا کردار ادا کرتی ہے. اس ریپوٹیشن کو بنانے یا بگاڑنے کی چابی بیوی کے خود اپنے ہاتھ میں ہوتی ہے. اور جیسا کہ میں نے بولا تھا پوائنٹ نمبر 8 بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. 8واں اور آخری پوائنٹ یہ ہے کہ زندگی ہمیشہ ایک جیسی نہیں رہتی. کاروبار میں نقصان, نوکری کا چھوٹ جانا یا صحت کی خرابی جیسے برے وقت کسی پر بھی آ سکتے ہیں. ایسے بحران کے دوران دونوں میاں بیوی کا اصل امتحان اس کی نفسیات کا سامنے آتا ہے. اگر بیوی سمجھدار ہو تو وہ شوہر کو تانا دینے کی بجائے اس کا حوصلہ بنتی ہے اور اخراجات کو کنٹرول کر کے حالات کو سنبھالتی ہے. جب مرد کو یہ ذہنی سکون ہوتا ہے کہ مشکل وقت میں بھی اس کا لائف پارٹنر اس پر دباؤ ڈالنے کی بجائے اس کا ساتھ دے رہا ہے تو وہ دگنی طاقت کے ساتھ دوبارہ کھڑا ہوتا ہے اور برے سے برے حالات کا ڈٹ کر مقابلہ کرتا ہے اور اس سے جلد ہی نکلنے کی بھی کوشش کرتا ہے. تو میری پیاری بہنوں اور دوستوں یہ تھا میرا آج کا موضوع اور میری آج کی گفتگو. امید کرتی ہوں کہ اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا اور یہ باتیں آپ کو دل کو ضرور چھوئی ہوں گی. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور اپنی فرینڈس کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا. اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور اچھی بات کو پھیلانا بھی صدقہ جاریہ ہے. اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. گرمی ہے, گرمی میں زیادہ باہر نہیں نکلنا. بہت جلد ایک نئے اور اچھے ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اسٹے بلیسڈ, کیپ اسمائلنگ.